اللہ سے توفیق مانگو کہ ہماری نسلوں میں بھی کوئی بے نمازی نہ ہو، پنج گانا نماز کی عادت زندگی میں رچ بس جائے، ہماری اولادیں بھی رب کے حضور سجدہ ریز ہونے والی ہیں قیامت کے دن جب حکم ہوگا کہ اللہ کو سجدہ کرو. بے نمازی اس دن تو چاہیں گے سجدہ کریں، آج کوئی نماز پڑھتا یا نہیں پڑھتا، اس دن تو ہر کوئی چاہے گا کہ آج سجدہ کریں، لیکن بے نمازی چاہے گا کمر اکڑ جائے، سجدہ کر نہیں سکے.